الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر، نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه، لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان، جلت عظمته. والصلاة والسلام على سيد أسلم ما في الوجود، سر الله في كل موجود، نقطة دائرة الوجود، صاحب اللواء الحمد والمقام المحمود، أبي القاسم وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. وقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. انتصار مظلوم پر چوتھی تقریر آپ سماعت فرما رہے ہیں. اپنی کجمج بیانی کا اعتراف کرتے ہوئے اور یہ محسوس کرتے ہوئے کہ مضمون کا حق ادا نہیں ہو رہا ہے، کوشش یہی جاری ہے کہ کسی صورت ہم منزل مقصود تک پہنچ سکیں اور آپ کی توجہ، آپ کے عواطف اور میلانات و رجحانات کی نورانیت میں میں اس منزل کو پا سکوں جہاں میں پہنچنا چاہتا ہوں. اس لیے کہ محبت نور ہے اور محبت ہی نور ہے، محبت کی ضد نار ہے. جہاں محبت نہیں وہاں نار ہے، نور نہیں ہے. اور یہی محبت ہے کہ جو اپنے صحیح نسبتوں کے ساتھ اگر مختلف صفتوں میں ابھرے تو کہیں حسن بنے، کہیں خیر بنے، کہیں عدل بنے، کہیں حق بنے. یہی محبت ہے کہ جس کے لیے یہ کئی نام رکھے گئے.
کہ یہ صدق ہے، یہ عدل ہے، یہ خیر ہے، یہ حسن ہے، یہ حق ہے، اس لیے کہ نسبتیں صحیح ہیں. جہاں محبت نہیں ہے اور بنیاد ظلم ہے، ظاہر ہے کہ عدل نہیں ہے، اور جہاں عدل نہیں ہے، حسن نہیں ہے، خیر نہیں ہے، صدق نہیں ہے، ظاہر ہے کہ وہاں کذب ہی کذب ہے، شر ہی شر ہے، قبح ہی قبح ہے. اور اس طرح سے انسان اگر انسانیت کی تقسیم کو سمجھنا چاہے تو کسی طویل تقریر کو سننے کی جگہ قرآن مجید کو آغاز اور ابتدا ہی سے پڑھے کہ نوع انسانی کی کتنی قسمیں بتلائی گئیں. پہلی قسم وہی ہدن للمتقین الذین یؤمنون بالغیب، اور وہ ختم کیا کہ یہی فلاح پانے والے ہیں. دوسری قسم ان کافروں کی ہے کہ آپ کچھ کہیں یا نہ کہیں یا اپنی حالت پہ رہیں گے. مگر تیسری قسم وہ بھی ہے انسانوں کی کہ جب آپ کے پاس آئیں تو کہیں ہم ایماندار ہیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ، اور جب اپنے شیطانوں کے پاس جائیں. وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعْكُمْ، ہم تمہارے ساتھ ہیں. انما نحنو مستہزئون، ہم تو ان کا مذاق اڑا رہے تھے. تو یہ تیسری وہ قسم ہے کہ جو حق کی راہ سے ہٹ کر اور نور کو چھوڑ کر اپنے نار پر بھروسہ کرتی ہے. اور اسی منزل پر قرآن مجید نے مثال دی، مثلہم مثل الذی استوقد نارا، ان کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی آگ جلائے. دیکھیے قرآن مجید نے آغاز میں نار کا تذکرہ کیا ہے. مثلہم کمثل الذی استوقد نارا، اور پھر جب وہ روشن ہو جائے، اضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون، تو اللہ اس روشنی کو بھی آگ کی ختم کر دیتا ہے، ان کو تاریکیوں میں چھوڑ دیتا ہے. اب وہ کچھ دیکھ نہیں سکتے. صم بکم عمی فهم لا يرجعون، جو آگ جلائی تھی وہ بھی باقی نہ رہی، تو اندھے ہو گئے، گونگے ہو گئے، بہرے ہو گئے. اور ایسے اندھے ہوئے، ایسے گونگے ہوئے، ایسے بہرے ہوئے کہ قرآن نے صراحت کی فہم لا یرجعون، اب پلٹ کے آنا نہیں ہے. یہی گفتگو تھی جس منزل سے ہم آگے بڑھ رہے تھے. میں چاہتا تھا کہ بعض مسائل واضح ہو جائیں. تو آپ نے دیکھا کہ وہ آگ جو غضب کی آگ ہو، وہ آگ جو ظلمت کی آگ ہو، وہ آگ جو خواہشات نفسانی کی آگ ہو، وہ آگ جو شہوت کی آگ ہو، وہ آگ جو ظلم کی آگ ہو، وہ آگ جب روشن ہوتی ہے تو ان سے کہا جاتا ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، وہی آغاز قرآن، جب کہا جاتا ہے زمین فساد نہ کرو تو قَالُوا اِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، اِنَّا نَحْنُ مُصْلِحُونَ، ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں.
آپ نے دیکھا ان سے کہا جاتا ہے کہ فساد نہ کرو تو وہ کہتے ہیں ہم مسلح ہیں, ہم مسلح ہیں, اس لاہ کے دھوکے میں فساد کرنے والے, عدل کے دھوکے میں ظلم کرنے والے. یہ ان کی آگ ہے جو روشن انہوں نے کی, آگ روشن کی اور اللہ نے اس آگ کو بجھا دیا, اللہ نے اس آگ کو بجھا دیا. اب وہ سمن بکمن عمیون فہم لا یرجعون, اب وہ پلٹنے والے نہیں ہیں, ہمیشہ کے لیے بصارت گئی, ہمیشہ کے لیے سماعت گئی, ہمیشہ کے لیے طلاقت گئی, اب نہ بول سکتے ہیں نہ سن سکتے ہیں نہ دیکھ سکتے ہیں. اس لیے کہ خدا نے اس نار کو بجھایا ہے اور تم یہ چاہتے ہو کہ نور کو بجھائے. تمہارا من چاہیے کہ نور کو بجھاؤ, اور اسی پہ بحث جاری تھی. ظالم وہ ہے کہ یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم, سورہ صف کی آیت پڑھی جا رہی تھی, 61 سورہ, جہاں ارشاد ہوا کہ ومن اظلم ممن افترى على الله الكذب, اس سے بڑھ کر کون ظالم ہے جو اللہ پر جھوٹ بولے, وہ یدعى الى الاسلام, اور اس کو اسلام کی طرف بلایا جائے, واللہ لا یہدی القوم الظالمین, اللہ ظلم کرنے والوں کی ہدایت نہیں کرتا. یہ وہ لوگ ہیں, یریدونا سلسلہ, یریدونا ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم, یہ چاہتے ہیں کہ اللہ کے نور کو بجھا دیں, واللہ متم نورہ, وہ چاہتا ہے جب تو تمہاری آگ کو بجھا دیتا ہے, مگر تمہارا امکان نہیں ہے کہ تم اس کے نور کو بجھاؤ. آپ نے دیکھا یہ مجبوریوں میں یہ پھنسا ہوا انسان اپنی بے بضاعتی کے باوجود اپنے اقتدار پہ نازاں ہیں, کیا ہم اس طرح سے مٹا دیں گے آثار کو اور نور کو مٹا دیں گے؟ تو نور کو مٹانے والا گفتگو کا سلسلہ مل چکا. نور کو مٹانے والا کیا واقعی نور کو مٹاتے وقت دل میں یہ نیت رکھتا تھا کہ میں اس لیے مٹا رہا ہوں کہ نور اور ابھرے؟ سلسلہ تقریر بات سمجھ گئے؟ کیا ظالم ظلم کرتے وقت یہ سمجھ رہا تھا کہ میں اس لیے ظلم کر رہا ہوں کہ میرے ظلم کے بعد مظلوم کا نام اور روشن ہو؟ کیا ظالم کی نیت یہ تھی کہ وہ مظلوم کو درجہ کمال پر دیکھنے کے لیے ظلم کر رہا تھا؟ یہ ظالم کے دل و دماغ میں نہیں تھی, مگر صدیوں گزرنے کے بعد بھی جو ظالم کے دامن سے لپٹے ہوئے ہیں, اپولوجی کی صورت تھی, یہ اپولوجسٹ تھے, یہ معذرت خواہ تھے ظالم کی طرف سے کہ اس کو برا نہ کہو, وہ نہ ہوتا تو یہ سید الشہداء کیسے ہوتے, وہ نہ ہوتا تو اس طرح نام کیسے چمکتا. تو ہم اسی منزل پر فکر کر رہے ہیں اور آپ کو اب اسی مقام سے ایک اور بلند منزل کی طرف لے جانا چاہتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ سطح فکر ہر روز بلند ہوتی رہے, سطح فکر ہر روز بلند ہوتی رہے, اس لیے کہ یہ قوت فکر کی ہو یا یہ قوت فہم کی ہو, یہ قوت ادراک کی ہو, یہ قوت معرفت کی ہو,
یہ مظلوم کا عطیہ ہے. جب مظلوم کی حمایت کا موقع ملتا ہے تو پھر خود حمایت کرنے والا جان رہا ہے کہ آگ کہاں ہے, حمایت کرنے والا جان رہا ہے کہ نار کہاں ہے, نور کہاں ہے. میرانی اس کو کہنا پڑا حمایت مظلوم, انتظار انتصار مظلوم, آؤں طرف رزم ابھی چھوڑ کے جب بزم, دکھلائے میری آؤں طرف رزم ابھی چھوڑ کے جب بزم, خیبر کی خبر لائے میری طبع اول العزم, خطے سر آدھا کا ارادہ ہو جو بل جزم, دکھلائے میری سیف زبان مارک رزم, آگ دیکھیے جل جائیں عدو. جل جائیں عدو اور ردیف دیکھیے جل جائیں عدو, آگ بھڑکتی نظر آئے. میں مظلوم کی حمایت میں کروں اور اس طرح سے آنکھوں پر عمل کروں, تذکرہ ایسا کروں کہ تم دیکھو جل جائیں عدو, آگ بھڑکتی نظر آئے, تلوار پہ تلوار چمک رہی. اس نے اس آگ کو کہاں دیکھا ہے اور کہاں چاہتے ہیں کہ آپ بھی محسوس کریں. جل جائیں عدو, آگ بھڑکتی نظر آئے, تلوار پہ تلوار چمکتی نظر آئے. تائید کا ہنگام ہے یا حیدر صفدر. مظلوم دعا مانگ رہے ہیں, تائید کا ہنگام ہے یا حیدر صفدر, امداد تیرا کام ہے. امداد تیرا کام ہے یا حیدر صفدر, تیرا ہی کرم عام ہے. یا حیدر صفدر تو صاحب اکرام ہے. یا حیدر صفدر چار مصرے مسلسل کہہ دیے خطابیہ. یا حیدر صفدر اور اب انتصار مظلوم کے موقع پر اپنے موقف کو بتلایا کہ تو صاحب اکرام ہے. یا حیدر صفدر تنہا تیرے اقبال سے شمشیر بکف ہوں. جناب نے ان کے سارے مظلوم میں کتنی قوت ہے. تائید کا ہنگام ہے یا حیدر صفدر, امداد تیرا کام ہے یا حیدر صفدر, تیرا ہی کرم عام ہے یا حیدر صفدر, تو صاحب اکرام ہے یا حیدر صفدر. تنہا تیرے اقبال سے شمشیر بکف ہوں, سب ایک طرف جمع ہو میں ایک طرف.
تنہا تیرے اقبال سے شمشیر بکافوں. انیس کو ہم نے تلوار لیے تو نہیں دیکھا تھا, شمشیر بکف تو نہیں دیکھا تھا, مگر انیس سمجھ رہے تھے کہ جو کہہ رہا ہوں ایک ایک مصرع تلوار کا کام کر رہا ہے. تنہا تیرے اقبال سے شمشیر بکف ہوں. عجیب زبان ہے اور ظاہر انہی کی زبان ہے, سب ایک طرف جمع ہوں میں ایک طرف ہوں. یعنی چیلنج ہے, چیلنج ہے کہ مظلوم کا حامی تنہائی سے نہیں گھبراتا. تقی میر نے کہا تھا ایک بیابان ہے میری بے کسی و تنہائی, ایک بیابان ہے میری بے کسی و تنہائی, مصرے آواز جرس سب سے جدا جاتا ہوں. تو جب فکر بلند ہوتی ہے اجنبی ہوتی ہے, جب فکر بلند ہوتی ہے اجنبی ہوتی ہے, غریب ہوتی ہے. غریب اس فکر کو کہتے ہیں جو اجنبی ہو جائے, اور جب بلندی پہ جائے تو پست انسانوں کا ہاتھ نہیں پہنچ سکتا. تنہا تیرے اقبال سے شمشیر بکف ہوں, سب ایک طرف جمع ہوں میں ایک طرف ہوں. اور اس دعوے کے ساتھ جب انتصار مظلوم کی منزل پر آنے والا حمایت مظلوم میں قوت پائے, طاقت پائے, تو وہ جان رہا ہے کہ میں مجمع انوار سے نور لے رہا ہوں, نور لے رہا ہوں, مجھے نار سے کیا کام ہے. اور ظالم نار ہے. ایک چھوٹی سی آیت کا ٹکڑا ہمیشہ یاد رکھیے, لا ترکنو الی الذین ظلموا فتمسکم النار. خبردار, ظلم کرنے والوں کے نزدیک بھی نہ جاؤ, ایسا نہ ہو کہ آگ مس کرے. وہ سراسر نار ہے. لا ترکنو الی الذین ظلموا, ظلم کرنے والوں کے نزدیک بھی نہ جاؤ. فتمسکم النار, یہ قرآن ہے, یہ قانون الہی ہے. ظلم کرنے والوں کے قریب بھی نہ جاؤ, قریب بھی نہ جاؤ, ایسا نہ ہو کہ آتش جہنم کھا جائے. جو ظلم کرنے والوں کے قریب گئے یا رہے, ہر دور میں, ہر دور نے ان کا حشر دیکھ لیا. ظلم کرنے والوں کے نزدیک بھی نہ جاؤ, ایسا نہ ہو کہ آتش جہنم تم کو مس کرے. تو یہ کیفیت نار کی ہے, یہ نار ہے. اور اسی منزل پر کہا گیا تھا کہ یہ نار یہ دعویٰ کرے کہ ہم نور کو پہچنوائیں. نہیں, نور نے اپنے وجود سے, اپنی روشنی سے, اپنی طلعت سے ہم کو یہ شرف بخشا کہ ہم پہچان لیں کہ کہاں آگ جل رہی ہے. بہت عجیب گفتگو جا رہی ہے, ذرا سا سطح فکر بلند کیجئے. دیکھیے, آگ گھروں میں نہیں, راستوں میں نہیں, گلیوں میں نہیں, نور نے پہچانوایا کہ پہچانو دلوں میں آگ لگی ہے.
دلوں میں آگ لگی ہے اور اس لیے ظالم چاہتا ہے کہ ایسا انتقام لے. انتقام کیا لیتا ظالم؟ ظالم چاہتا ہے ایسا ظلم کرے، ایسا ظلم کرے کہ مظلوم کا وجود نہ رہے. اور مظلوم کا یہ عالم ہے کہ ظلم پر ظلم کہتے ہوئے مسکرا رہا ہے. اگر شعرات سمجھ سکیں تو پڑھتا ہوں، مگر اس کی تفصیل میں نہیں دوں گا کہ غالب کے دل و دماغ میں کسی خاص لفظ کے کیا معنی تھے، یہ میں نہیں کہوں گا. میں شعر پڑھتا ہوں. غالب کہتے ہیں دل حسرت زدہ تھا مائدہ لذت درد، دل حسرت زدہ تھا مائدہ لذت درد، کام یاروں کا بقدر لب و دندہ نکلا. تفصیل کی ضرورت نہیں ہے. دل حسرت زدہ تھا مائدہ لذت درد، کام یاروں کا بقدر لب و دندہ نکلا. ہر ایک نے اپنے حوصلے نکال لیے، ہر ایک نے کوشش کی کہ ظلم ایسا ہو کہ اب مظلوم کا نام نہ رہے. مگر یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ. اللہ نے یہ طے کیا ہے کہ نور درجہ کمال پر پہنچے. اللہ نے یہ طے کیا ہے کہ نور درجہ کمال پر پہنچے. اور اس منزل پر پہنچ کر ذرا سا جیسے میں نے کہا، اب سطح فکر بلند ہو. آئیے اب حقیقت میں یہ دیکھیں کہ ذات واجب خود اپنے آپ کو جب نور کہہ رہا ہے، اللہ نور السماوات والارض. 24 سورہ سورہ نور، ذرا میرے ساتھ ترجمہ کرتے ہوئے چلیے. اللہ ہو نور السماوات والارض، اللہ آسمانوں اور زمینوں کا نور ہے، بذات خود روشن ہے، روشن کرنے والا ہے. مثل نور ہی، اس کے نور کی مثال یہ ہے، کمشکاتن، جیسے ایک محراب ہے، فیہا مصباح، اس میں ایک چراغ ہے، المصباح فی زجاجہ، چراغ پر ایک فانوس ہے، الزجاجہ کأنہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیۃ. اور وہ سب کا سب، محراب، چراغ، فانو، یہ سب ایک کوکب دری بن کر ایک ایسے شجر سے طلوع ہو رہے ہیں اور چمک رہے ہیں جو نہ شرقی ہے نہ غربی ہے. آپ دیکھیے گا، شرق و غرب کی قید بتلا رہی ہے کہ زمانہ نہیں، مکان نہیں. جہاں مکان و زمان نہیں، وہاں جاودانیت ہے، ابدیت ہے. اللہ نور السماوات والارض، مثل نوره کمشکات فیہا مصباح، المصباح فی الزجاجہ، الزجاجۃ کأنہا کوکب دری یوقد من شجرۃ مبارکۃ زیتونۃ لا شرقیۃ ولا غربیۃ یکاد زیتها یضیء ولو لم تمسسہ نار نور علی نور. اس کو کسی تیل کی ضرورت نہیں، کسی روشن کرنے والے کی ضرورت نہیں، وہ نور پر نور ہے. نور پر نور ہے. مفسرین نے بڑی کوشش کی کہ یہ محراب کیا ہے، محراب میں چراغ کیا ہے، چراغ پہ فانوس کیا ہے. بڑی کوشش کی اور مسلسل کوشش کی، مگر اس کو بھول گئے کہ آیت تو بعد میں تفصیل کر رہی ہے. سورہ نور کو دیکھیے، آیت اب بات کی پڑھتا ہوں. فی بیوتن،
اذن اللہ ان ترفع, جس کو اللہ نے اجازت دی ہے کہ یہ مکان بلند ہوتے جائیں, یہ بیت بلند ہوتا جائے. فی بیوت اذن اللہ ان ترفع و یذکر فیہا اسمہ, اور اس میں اللہ کا نام لیا جائے. یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال, کہ صبح و شام وہاں برابر تسبیح کرنے والے تسبیح کرتے رہے. کون؟ رجال وہ مردان خدا ہو. لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ, کہ جن کو کوئی خرید و فروخت اللہ کے ذکر سے ہٹا نہیں سکتی. تو آیت کی تفسیر ہوئی, آیت کی تفسیر ہوئی. اب وہ مشکات محراب وہ بیت ہے, وہ مصباح وہ چراغ وہ رجال ہیں, اور وہ زجاجہ وہ ان کا عمل ہے, وہ فانوس ہے کہ جو صبح و شام تسبیح میں ہے, اور کوئی بیع و شرع کوئی سودا ان کو ذکر الہی سے ہٹا نہیں سکتا. محراب, چراغ, فانوس, پھر ساتھ ہی آیت فی بیوت اذن اللہ. ہر دور میں یہ بیت ہے, اس لیے جمع کا صیغہ. ہر دور میں ایک رجل ہے, اس لیے جمع کا صیغہ رجال. اللہ ان ترفع و یذکر فیہا اسمہ یسبح لہ فیہا بالغدو والآصال رجال لا تلہیہم تجارۃ ولا بیع عن ذکر اللہ و اقام الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ یخافون یوما تتقلب فیہ القلوب والابصار لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا. یہ وہ لوگ ہیں کہ مسلسل تسبیح, مسلسل بندائی, مسلسل سجدے. کوئی منفعت کا لالچ ان کو اپنی عبادت سے ہٹا نہیں سکتا. اور پھر یہی وہ لوگ ہیں کہ اس دن کا ڈر رہے ہیں جہاں دل پلٹ جائیں گے, جہاں آنکھیں منقلب ہو جائیں گی. خشیت الہی سے معمور ہیں, ان کے دل لبریز ہیں خوف خدا سے. رجال ہیں, تو یہ عمل فانوس بنا ہوا ہے. بیت مشکات ہے, رجال مصباح ہے. اب بیت کو آپ سوچئے, عمل کو آپ دیکھیے. رجال کی تفسیر میں رسول سے پوچھوں کہ کسی رجل کو تو بتلا دے. پیغمبر کا فریضہ تھا کہ ایک لفظ کی تشریح کر کے بیت کو بھی سمجھاتے, عمل کو بھی سمجھاتے, اور پھر مشکات کو بھی سمجھاتے, اور زجاجہ کو بھی سمجھاتے, تاکہ پتا چلے کہ کوکب دری کہاں سے تالے ہو رہا ہے. تو اب رجل, رجل کہا, رجل پوری صحیح بخاری, پوری صحیح مسلم, ترمذی, صحاستہ, یہ پوری کتابوں کو چھان دیجئے تو پتا چلے گا کہ قطعی مرتبت نے صرف ایک ہی منزل پر, ایک ہی منزل پر ایک رجل کو پہچانوایا. کل گفتگو تھی کاندھے پر چڑھا کے پہچانوایا, آج گفتگو ہے کہ علم دے کے پہچان.
کو معلوم ہے. لکھ دیا محمد ابن اسماعیل بخاری رحمت اللہ علیہ نے کہ قیبر کے دن پیغمبر نے یہ کہا لَعُوْتِيَنَّ الرَّائِقَ رَجُلًا رَجُلًا کل میں ایک مرد کو علم دوں. ارے نام لینا آسان تھا. پیغمبر نام لینا نہیں چاہتے تھے, پہچانوانا چاہتے تھے کہ اس کو علم دوں گا جو خدا اور رسول کو دو سکتا ہے, خدا اور رسول جس کو دو سکتا ہے. بہرحال آئے نور لیجزیہم اللہ ما عملوا, بلکہ اللہ ان کو دے گا بہترین عمل کا صلہ دے گا. وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِهِ اور اللہ اپنے فضل سے اور زیادہ دے گا. وَاللَّهُ يَرْزُقُ مَن يَشَاءُ بِغَيْرِ حساب اور خدا جس کو چاہتا ہے جن کے رزق نہیں دیتا, حساب کر کے رزق نہیں دیتا. اور یہ نان شعیر کا رزق نہیں ہے, یہ نان زمین کا رزق نہیں ہے, یہ رزق محبت ہے, یہ رزق معرفت ہے, یہ رزق علم ہے, یہ رزق صداقت ہے, یہ رزق خیر ہے, یہ رزق حسن و صدق و عدل ہے جس کو دیتا ہے بے حساب دے. تھوڑی توجہ, میں اس آیت کو ختم کر لوں, آیت طویل ہے. تو اب تک گفتگو تھی اللہ نور ہے, اس کے نور کی ایک مثال ہے, اس کے نور کی ایک مثال ہے, محراب میں چراغ ہے, چراغ پہ فانوس ہے. پھر اس کی مثال یہ ہے گھر میں کچھ رجال ہیں, رجال کا عمل یہ ہے. فانوس چراغ پہ کیوں آئے, فانوس شمع پہ کیوں رکھی جاتی ہے, فانوس کو شمع پہ کیوں رکھا جاتا ہے؟ فقط اسی لیے کہ بعد مخالف کے جھونکے اس کو نہ بجھائیں. ان کو حوادث کے جھونکے نہ بجھائیں. فانوس ہے اس میں چراغ ہے. اسی طرح سے ان کا جب تک عمل ہے ان کو کوئی خاموش نہیں کر سکتا. کسی کی کیا مجال ہے جو ان کو پہچنوائے جب تک ان کا عمل موجود ہے. اب آپ سمجھ گئے. ان کا عمل پہچنوا رہا ہے, ان کا عمل پہچنوا رہا ہے کہ ان کی منزل کیا ہے, ان کا مقام کیا ہے, قاتل کی کیا بساط ہے اور ظالم کا کیا مقدور ہے جو مقتول یا مظلوم کو پہچنوائے. یہ تو ان کا عمل پہچنوا رہا ہے کہ کیا کیا. عمل نے پہچنوایا نا خیبر میں, عمل نے پہچنوایا نا خندق میں, اور ایسا پہچنوایا کہ فقط ایک تلوار چلی اور سکلائن کے عمل سے بہتر. نور کی مثال نور
24वां सूरह अल्लाह नूरु समावात वल अर्ज मसल नूर ही कमिश्कात फीहा मिसबाह अल मिसबाह फि ज़ुजाजा अल ज़ुजाजा तुकअन्नहा कौकबुन दुर्रिय्युन युक़दु मिन शजरतिन मुबारकतिन ज़ैतूनतिन ला शर्क़ियतिन वला ग़र्बिय्यह यक़ादु ज़ैतुहा युज़ी वलौ लम तमसस्हु नार नूरुन अला नूर। अब उसके बाद वह मसलुल लज़ीना कफ़रू, अरे मेरे परवरदिगार ये सूरह नूर में ये क्या तस्करा, मगर बतलाना है कि किस अमल ने किसको पहचानवाया। मसलुल लज़ीना कफ़रू, और काफिरों की मिसाल ये है, आमालुहुम उनके आमाल ये हैं। ये नहीं कि काफिर का अमल नहीं होता, काफिर का अमल नहीं होता। शैतान को कहा काना मिनल काफिरीन लाखों बरस के सजदों के बाद, काफिर का अमल भी होता है। आमालुहुम मसलुल लज़ीना कफ़रू आमालुहुम कसराबिन बक़ियतिन यहसबहु ज़मआनु माअन हत्ता इज़ा जाअहु लम यजिदहु शैआ ववजदल्लाहा इंदहु। और काफिर के की मिसाल उनके अमल की ये है कि जैसे सराब, जैसे चमकती हुई रेती जिसको प्यासा पानी समझे, जिसको प्यासा समझे पानी यही है, वो चला वो शराब और आगे, वो और चला वो शराब और आगे। आमालुहुम कसराबिन बकियतिन, गोया सहरा में शराब है, यहसबहु ज़मआनु मान प्यासा समझता है कि पानी है, हत्ता इज़ा जाओ, और जब वहां प्यासा पहुंच गया तो पानी नहीं था अल्लाह था, अल्लाह था जो देख रहा था कि मैंने हिदायत के राह तरीके बतला दिए थे और इस तरफ आया है, अच्छा यही हिसाब बतला दो। वजद अल्लाह इंदहु तवफ्फाहु हिसाबहु वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह ने वही हिसाब ले लिया, वही हिसाब ले लिया कि इधर किधर आए, रास्ता भटक के इधर किधर आए। इल्जाम हम पर लगाना था, तोहमत हम पर धरनी थी कि हमने हादी नहीं भेजे और शराब के पीछे पीछे फिर रहे हो, आओ हिसाब दे दो। वल्लाहु सरीउल हिसाब, अल्लाह ने हिसाब ले लिया। तो काफिर के अमल की मिसाल क्या है, जैसे जैसे सहरा का शराब। नहीं, अभी कलाम मजीद ने यह ख्याल किया कि और तफसील चाहिए, आओ बल्कि का जुलुमातिन फी बहरिन लुज्जिन यख्शाहु मौजुन मिन फौकही मौजुन मिन फौकही सहाब, जुलुमात बाज़ुहा फौक बाज़ इज़ा अख़रज यदहु लम यकद यराहु وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورٍ۔ ارشاد ہوا کہ نہیں، کافر کے عمل کی مثال یہ ہے کہ تاریکیاں ہیں، تاریکیاں ہیں، اور ایسی تاریکیاں ہیں کہ بحر زقار کی گہرائیوں میں جیسے تاریکی ہو، اور ایسی تاریکی ہو کہ اس پر سیاہ بادل چھائے ہوئے ہوں۔ ایک تو دریا کے اندر کی تاریکی، ایک اوپر سایہ کرنے والے سیاہ ابر کی تاریکی، تو تاریکی پر تاریکی، بعضوہا فوق بعض، تفصیل کا وقت نہیں ہے، تاریکی پر تاریکی۔ عالم یہ ہوا کہ اپنا ہی ہاتھ کھینچ کے دیکھا تو نہ پہچان سکا کہ یہ اس کا ہاتھ ہے،
اذا اخرج يده لم يكد يرى. اپنے ہاتھوں کو دیکھنا چاہا نہ دیکھا, جو اپنے ہاتھوں کو نہ پہچان سکے وہ مظلوم کو کیا پہچان رہا. یوں نہیں پہچانتا کہ من لم یجعل اللہ لہو نوراً فما لہو من نور, جس کو خدا نور دے ہی نہیں پھر اس کے لیے کہاں نور ہے, پھر اس کے لیے نور کہاں ہے بجز نار کے. تو اب ظاہر ہے کہ جس کو خدا نور نہ دے اس سے نور کی توقع, جس کو خدا روشنی نہ دے وہاں جا رہے ہو چراغ جلانے کے لیے, اور جہاں نور ہی نور ہے ان بیوت کی طرف آؤ, ان بیوت کی طرف آؤ تو دیکھو کہ کس طرح سے نورانیت ہے اور کس طرح سے روشنی زمانے کو گھیرے ہوئے ہے. یاد رکھو, یاد رکھو کہ ہمیشہ ہمیشہ عمل کسوٹی ہے, عمل کسوٹی ہے. ایک تو وہ عمل ہے کہ جو رزق بے حساب بن جائے, ایک یہ عمل ہے کہ سراب بن جائے, اندھیرے بن جائیں, تاریکیاں بن جائیں, اب رات بھر سجدے ہو حق کے نعرے, ہنگامہ ہی ہنگامہ. مگر ارشاد ہوا کہ پیاسا گمراہ نہ ہو کہیں, پیاسا گمراہ نہ ہو, اور اگر ہماری ضد پر جائے گا وہیں حساب لیں گے, وہیں حساب لیں گے. عمل پہ کوئی ناز نہ کرے جب تک کہ بنیاد میں نور نہ ہو. دیکھیے آج کی ترقی, عمل پہ کوئی ناز نہ کرے جب تک کہ بنیاد میں نور نہ ہو. آل عمران, کیف یهدی اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم, اللہ کیسے ہدایت کرے اس قوم کی جو ایمان کے بعد کافر ہو جائے. شہدوا ان الرسول حق, اور یہ گواہی دے رہے تھے کہ رسول حق ہے, یہ گواہی دے رہے تھے کہ رسول حق ہے. واللہ لا یهدی القوم الظالمین, خدا ظلم کرنے والوں کی ہدایت نہیں کرتا. دیکھا آپ نے ظلم کی تعریف, آپ سمجھ گئے. کفروا بعد ایمانہم وشہدوا ان الرسول حق, اور انہوں نے گواہی دی تھی کہ رسول حق پر ہے, رسول حق پر ہے. کیا ہوا ایمان, کیا ہو گئی وہ شہادت, کیا ہوئی وہ گواہی. اس گواہی نے عمل کو کیوں نہ سنوارا, گواہی عمل عمل کو کیوں سنبھال نہ سکی. نہیں, کیف یهدی اللہ قوما کفروا بعد ایمانہم وشہدوا ان الرسول حق واللہ لا یهدی القوم الظالمین, خدا ظلم کرنے والوں کی کبھی ہدایت نہیں کرتا. تو جن کی خدا ہدایت نہ کرے, جو راہ نہ پائیں, جو ظلم کرتے ہوں اسی لیے کہ مظلوم کا نشان بھی نہ رہے. جب مظلوم کا نور سارے عالم میں چمکنے لگے تو اس وقت
حمایت ظالم کی طرف جانے والے یہ معذرت خواہی کریں کہ اگر وہ دن واقع نہ ہوتا تو یہ نام کیسے بڑھتا. تو ذات واجب نے کہا ہے ارے اس پر تو فانوس ہے. وہ تو زجاجہ عمل میں ہے, زجاجہ عمل میں ہے. وہ کوکب دری ہے, وہ شجر مبارکہ سے چمک رہا ہے. لا شرقیت ولا غربیہ, اس میں نہ شرقیت ہے نہ غربیت ہے. مشرق میں آفتاب طلوع ہوتا ہے, مغرب میں آفتاب ڈوبتا ہے. طلوع ہو کر ڈوبے تو ایک دن, جہاں نہ طلوع ہو نہ ڈوبے وہاں دن ہی نہیں. جہاں طلوع نہ ہو جہاں نہ ڈوبے وہاں دن ہی نہیں. جہاں دن نہیں وہاں کیوں پوچھو کہ عمر کیا ہے؟ وہ تو انتظار ہے امر خدا میں ہے, وہ بھی منتظر ہے میں بھی منتظر ہوں. اس کو امر خدا کا انتظار ہے, مجھے اس کے آنے کا انتظار ہے. تاکہ آئے تو من قتل مظلوما فقد جعلنا لولیہ سلطانا, جو مظلوم قتل کیا گیا ہے ہم نے اس کے ولی کو اختیار دیا ہے کہ وہ خون کا بدلہ لے. انہ کان منصورا, اس کی نصرت کی جائے گی, اس کی مدد کی جائے گی. وہ کان حقا علینا نصر المومنین, اور ہمارا حق ہے کہ ہم صاحبان ایمان کی مدد کریں. تو اب ظالم کی ضد پر آئے گا, ظالم کی ضد پر آئے گا تو کیا کرے گا؟ یملأ الارض قسطا وعدلا, زمین کو عدل سے بھر دے گا. جیسے کہ وہ ظلم جور سے بھری ہوئی ہوگی. ظلم اسی دن ہٹے گا جبکہ ولی دم مظلوم آئے, جبکہ وارث مظلوم آئے, جبکہ وہ آئے جو نہ شرقی ہے نہ غربی ہے. وہ آئے, کوکب دری ہے. اور وہ آ کر یہ نہ دیکھے کہ کتنے نماز پڑھ رہے ہیں, بلکہ یہ دیکھے کہ دلوں میں نور ہے یا نار. اور نماز کے بعد قتل کا حکم دے. ارے اللہ کی بندگی کر رہے تھے مگر نور پہ چنوا رہا ہے, نور پہ چنوا رہا ہے کہ یہ شراب ہے عمل نہیں ہے. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں سارے عمل ہے, عالم کے عمل ہے. کس منزل پر ہوں؟ سارے عمل ہے, عالم کے عمل ہے. اس وقت کی معلومہ اسلامی دنیا کے اعمال ہے, جس دور میں اکیلے زین العابدین کھڑے ہیں. کہ کل میرے غریب امام کی شہادت کی رات,
اور اس سلسلے میں آپ تفصیلی تقاریر سنیں گے. میں مسلسل اس عمر کی کوشش کر رہا ہوں کہ دنیا اس شجاع کو پہچانے, دنیا اس بہادر کو پہچانے, دنیا اس سیاف تیغ زن کو پہچانے. ظاہر ہے کہ کل اس سلسلے میں یہاں کی مجلس کے بعد انجمن ایرانیان میں تابوت اور زری کا انتظام ہے, وہاں مولانا عباس کمیلی خطاب کریں گے, اور اسی طرح سے کل کی شب میں اور بھی مجلسیں ہیں, پرسوں کا دن بھی اسی سلسلے میں وقف ہوگا, اور میں آج ہی سے آپ کی توجہ کا منعطف کر رہا ہوں کہ کس دور میں سجدہ, کیا سجدے کرنے والوں کی کمی تھی؟ بھائی میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجئے, وقت نہیں چاہتا کہ کسی کا رائے گا ہوں. ارے شہدو ان رسول حق, یہ گواہی دے چکے تھے کہ رسول حق ہے. نمازیں ہوئی تھی کربلا کے میدان میں, ظالموں نے بھی نمازیں پڑھی تھیں, مگر سراب ظلمات بعضها فوق بعض, سجدہ تنہا جو سجدے سے مسلسل. حسین ابن علی نے زندگی کو سجدے پہ ختم کیا. عابد بیمار نے سجدے سے شروع. سجدہ اب دنیا کی کوئی طاقت اس سجدے سے ٹکرا نہیں سکتی, سجدے سے کوئی روک نہیں سکتا عابد بیمار کو. سجدے میں بڑی طاقت ہے. حسین کے پاس علی اکبر ہیں. مدینہ سے نکلتے وقت مسلم بھی تھے, عبداللہ ابن جعفر تیار بھی تھے, مدینہ میں محمد حنفیہ بھی تھے. حسین کا اچھا خاصا لشکر تھا, 1200 آدمی ساتھ تھے جو روشب عاشور گئے, مگر دعویٰ یہی تھا دشمن کو کہ بیعت کرو. ٹھکرا کے بیعت کو سجدہ معبود کیا, عابد بیمار نے سجدے سے شروع کیا تو اب کسی کی مجال نہ تھی جو بیعت مانگے. ورنہ آسان کام تھا کوفے میں پہنچنے کے بعد عابد بیمار سے کہنا کہ اس گھرانے میں اب تم بسے ہو, تم بیعت کر لو. کچھ ایسا درس دیا طالبان بیعت کو, کسی امام سے بیعت کا پھر ہوا نہ سوال. اس شان سے سید سجاد چلے, اب یہ قافلہ سالار ہے, اب اس کی پھپی بھی جو ثانیہ زہرا ہے, جو مریم کبریٰ ہے, جو انسیہ حورا ہے, جو درۃ النورا ہے, جو نائبۃ الزہرا ہے, اب اس کی پھوپھی بھی کسی مسئلے میں اگر کچھ چاہتی ہیں تو کہتی ہیں فرزند رسول آپ کا کیا حکم ہے, فرزند رسول آپ کا کیا حکم. وہ ادب سے کہتے ہیں پھوپھی اماں مجھ سے کیوں, آپ کا فیصلہ محکم ہے, آپ کا فیصلہ محکم ہے, قافلہ چلاؤ. میں نے وقت ختم کیا, اور ایسے میں جبکہ آگے ہر بی بی کے اس کے وارث کا سر لو کے نائلہ
جذبے کی راہوں میں قافلہ آگے بڑھ رہا ہے کہ وہ شہزادی جو جناب زینب کی گود میں بیٹھی ہوئی تھی, ایک مرتبہ اس بچی نے کہا پھپھی اماں اس بام پر کچھ عورتیں بیٹھی ہیں, سورت سے شریف معلوم ہوتی ہے, پھپھی اماں پانی مانگو. پھپھی اماں پانی مانگو. اس ضعیفا نے سن لیا کہ بچی پانی مانگ رہی ہے, گھبرا کے کنیز سے کہا ارے سراہی لا. سراہی کو لے لیا, جام ساتھ لیا, کنیز کے ساتھ زینوں پر دوڑتے ہوئے اتری, ناکے کے قریب آئیں, کبھی بھی پانی چاہیے, پانی چاہیے. شہزادی نے پانی کو دیکھ کے پھپھی کو دیکھا, تو پھپھی نے کہا بیوی پانی تو پلا رہی ہے, پانی تو پلا رہی ہے, اسے پوچھو کوئی خواہش تو نہیں ہے, کوئی تمنا تو نہیں ہے. تو شہزادی نے کہا پانی پلا رہی ہے, تیرے دل میں کوئی تمنا تو نہیں ہے, کہاں ہے؟ پانی پی کے دعا کرو اللہ مجھے میری شہزادی سے ملا دے, اللہ مجھے میری بیوی زینب سے ملا دے.